अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे स्पेन नेशनलिटी अप्लाई करने से पहले कौन सा एक काम है जो लाजमी तौर पे आपको करना चाहिए। खास तौर पे एक ऐसा मिसहैप अगर आपके साथ हुआ है जिसके बारे में मैं डिटेल से बात करूंगा, तो लाजमी तौर पे आपने वो काम पहले करना है, फिर आपने स्पेन की नेशनलिटी अप्लाई करनी है, वरना आपका वक्त जाया हो सकता है, आपका पैसा जाया हो सकता है और आपकी मेहनत जाया हो सकती है। इस पे डिटेल से बात करेंगे। उसके बाद तमाम यूरोपीय मालिक के लिए एक ही कार्ड, इस पे काफी अहम अपडेट्स हैं जो मैंने पहले भी जब ये कानून बना था उस वक्त भी आप लोगों से शेयर की थी। अब कुछ नई अपडेट्स हैं जो आप लोगों से शेयर करूंगा। घरों के बारे में एक नई पेशन गोई जिसका जानना आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है ताकि आने वाली आप परेशानी से बच सके। उसके बाद कौन सा ऐसा काम है अगर वो आप करें तो आपकी जो पेंशन है वो कम से कम 3,000 यूरो तक लगेगी। वो कौन सा प्रोफेशन है, इस पे बात करेंगे। वीडियो के आखिर में काफी अहम अपडेट्स और काफी अहम इन्फॉर्मेशन है जो आप लोगों के साथ मैं इस वीडियो में शेयर करूंगा। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले तमाम से गुजारिश है लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बार बार पहुंच सकें। तो दोस्तों बात करते हैं कि स्पेन नेशनलिटी अप्लाई करने से पहले आपने कौन सा एक काम है जो लाजमी तौर पे करना है ताकि आप कल की परेशानी से बच सकें। सबसे पहले तो जब आप अपनी फैमिली को अपने पास बुलवाते हैं या आप यहाँ पे आते हैं तो फिर आपकी जो रेजिडेंसी कार्ड है वो कंटिन्यूसली जो है वो चलता रहना चाहिए। एक बात जो मेन इस स्पेन में कानून में है कि आपकी स्पेन की नेशनलिटी तभी आप अप्लाई कर सकते हैं जब आप कंटिन्यूसली 10 साल तक लीगल रहे हों। अब जैसे इटली की मैं यहाँ पे एग्जांपल दूंगा। इटली में आपकी जो पत्रोनामेंटो है वो अगर साथ साथ 10 साल नहीं चली, आपका सिर्फ रेजिडेंट कार्ड चला है, वो प्रूफ नहीं है आपके पास, तो आप वहां की इटालियन नेशनलिटी अप्लाई नहीं कर सकते। लेकिन यहाँ पे ये आसानी है कि सिर्फ और सिर्फ आपका रेजिडेंट कार्ड देखा जाता है कि आप कंटिन्यूसली आपका 10 साल चला होना चाहिए, तो फिर आप स्पेन की नेशनलिटी यहाँ पे अप्लाई करके ले सकते हैं। अब यहाँ पे कुछ फैमिलीज के साथ, खास तौर पर फैमिलीज के इस वजह से कहूंगा कि काफी ज्यादा मसला ये फैमिलीज के साथ ही बनता है। अभी रिसेंटली एक दोस्त ने अपनी फैमिली की नेशनलिटी सबमिट करवा दी। उसके ख्याल में 10 साल हो चुके थे। अब हुआ क्या था उसकी फैमिली के साथ कि हुआ ये था कि बीच में ओवर स्टे पाकिस्तान में रहने की वजह से उनकी जो रेजिडेंसी कार्ड है वो किसी वजह से दरमियान में तकरीबन 7 से 8 महीने जो है वो अनफेवरेबल रही, यानी कि वो खत्म कर दी गई थी अक्सरिया की तरफ से। जो अक्सरिया जो है उन्होंने ये बैन कर दिया था कि इनको रेजिडेंसी कार्ड नहीं मिल सकता, ये जो सेम है ये कंटिन्यू नहीं रह सकता क्योंकि ये जो है वो ओवर स्टे रहे हैं। उसके बाद उन्होंने दोबारा से अपीलें की, दोबारा से सारा सिलसिला चला और नए सिरे से फैमिली को जो है वो रेजिडेंट कार्ड मिला और उसके बाद उन्होंने आगे लेके चले। उनके ख्याल में वो जो दरमियान में गैप था वो गैप नहीं था बल्कि वो कंटिन्यूसली रही है, लेकिन हकीकत इसके बरक्स थी। जो मिनिस्ट्री ऑफ जुस्टिस उन्होंने बाद में इनको लेटर लिखा कि इनके अभी 10 साल कंटिन्यूसली यहाँ पे कंप्लीट नहीं हुए, इस वजह से आपने इनकी नेशनलिटी जो जमा करवाई है इस कानून को बाईपास किया, इस वजह से हम इसकी डिसफेवरेबल करते हैं, यानी कि उनकी अनफेवरेबल कर दी गई। अब यहाँ पे क्या करना है आपने ताकि आप इस परेशानी से बच सकें। अब उन्होंने डॉक्यूमेंट तैयार किए, टाइम लगाया, लैंग्वेज सर्टिफिकेट्स किए और सारी चीजें की। लैंग्वेज सर्टिफिकेट तो जब भी आपने करना, लेकिन सीसीएसई का एक खास 2 साल का टाइम होता है, वो शायद आपको फिर बाद में देना पड़े। तो अगर उन्होंने एक सिर्फ काम किया होता जो कि बहुत ही इजी है तो फिर वो इस परेशानी से बच सकते थे। अब इस तरह की सिचुएशन वाली जो भी फैमिली है या इंडिविजुअल है उन्होंने क्या करना है, आपने पुलिसिया नेशनल का सीता निकाल के वहां पे जाना है और वहां से अपनी हिस्ट्री निकालनी है अपनी रेजिडेंसी कार्ड की कि आप टोटल वहां पे कितना अरसा स्पेन में लीगल रह चुके हैं, कब आप एलिजिबल हैं नेशनलिटी के लिए। तो उस पेज पे सारी चीजें दर्ज होंगी कि आपका टोटल टाइम कितना है और आप यहाँ पे टोटल कितना रहे हैं और कब आपके 10 साल पूरे हुए हैं। उस सर्टिफिकेट को अगर आप चाहें इजाफी डॉक्यूमेंट के तौर पे नेशनलिटी जमा करवाते वक्त स्कैन करके साथ भेज सकते हैं हम मिनिस्ट्री ऑफ जस्टिस, ये एक प्लस पॉइंट है। तो इस तरह से आपने पहले वो निकलवाना है, वहां पे चेक करना है, फिर आपने उसके मुताबिक आपने जो है वो डॉक्यूमेंट तैयार करने हैं, उसके मुताबिक आपने अपना सीसीएसई का एग्जाम देना है
اور ساری چیزیں جو ہیں اس کے مطابق کرنی ہے. میں صرف CCSE کا کیوں کہہ رہا ہوں، جیسے میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ اس کی ایک ٹائم لائن ہوتی ہے، ٹائم لمٹ ہوتی ہے، اس کے اندر اگر آپ اس کو یوز کر لیں ٹھیک ہے، ورنہ یہ ایکسپائر ہو جاتا ہے جو کہ 2 سال ہے. جبکہ دل یا دوست کی کوئی بھی لمٹ نہیں ہے، وہ تاحیات آپ کا ہوتا ہے، کیونکہ وہ ایک لینگویج ہے اور وہ آپ نے ایک مرتبہ سیکھ لی تو وہ پھر آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں. تو اس وجہ سے اس چیز کو لازمی طور پہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ تمام یورپی ممالک کے لیے ایک کارڈ، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ریسنٹلی نئے قوانین کے مطابق 20 مئی 2025 کے مطابق ایک ہی کارڈ ہوگا، یعنی کہ کارڈ سے مراد PR پرماننٹ ریزیڈنسی، اس کو جو ہے وہ ڈائریکٹ آپ EU کارڈ یا EU کارڈ کے طور پہ یوز کر سکتے ہیں. اگر آپ اس کارڈ کو جو ہے وہ یوز کسی بھی شنجن اسٹیٹ میں کرنا چاہیں گے تو وہاں پہ صرف اور صرف آپ کو 1 سال کا کانٹریکٹ چاہیے ہوگا اور وہاں پہ آپ کنورٹ کروا سکیں گے. پہلے کیا ہوتا تھا، اسپین میں ہر پروونس میں ڈیفرنٹ تھا، کسی پروونس میں 6 مہینے، کسی میں 4 مہینے اور کسی میں 8 مہینے، جیسے کتلونیا ٹائپ جو ہے وہاں پہ والتا دیکھا جاتا تھا، آپ کا کانٹریکٹ دیکھا جاتا تھا، آپ کی نومینل دیکھی جاتی تھی، آپ کا تمام ریکارڈ چیک کیا جاتا تھا، پھر آپ کو EU کارڈ ایشو کیا جاتا تھا. اس میں یہ یاد رکھیں کہ آپ کے کرائم کی رپورٹ بھی چیک کی جاتی تھی، یعنی کہ جس کو پینالس بولتے ہیں، اور یہ ساری ریکوائرمنٹس پوری ہونے کے بعد آپ کو EU کارڈ ایشو کیا جاتا تھا تاکہ آپ کسی بھی شنجن اسٹیٹ میں جا کے اس کو کنورٹ کروا کے کام کر سکتے ہیں. اب جبکہ گریس میں، اٹلی میں ایسا نہیں تھا، وہاں پہ ڈائریکٹلی جو PR ملتی ہے اس پہ آپ جا کے کام کر سکتے ہیں. اب وہی طریقہ کار جو ہے وہ اسپین میں لاگو ہونے جا رہا ہے. ابھی تازہ 3 اپڈیٹ جو ہیں اس میں یہ ہے کہ ان قریب 2026 سے اس پہ قوانین جو ہیں وہ لاگو ہو جائیں گے، اور اس کے بعد آپ کو جو کارڈ ملے گا PR کا، وہ آپ کسی بھی شنجن اسٹیٹ میں بغیر کوئی یہاں پہ اسپیشل پرمیشن، اسپیشل کارڈ کنورٹ کروائے وہاں پہ جا کے کام کر سکیں گے. اب دوستوں بات کرتے ہیں گھروں کے بارے میں ایک نئی پیشن گوئی کی. جتنے بڑے بڑے اکنامک ادارے ہیں، جتنی بڑی بڑی ایجنسیز ہیں، جتنی بڑے بڑے جو پراپرٹی سے ریلیٹڈ ادارے ہیں، انہوں نے خبردار کیا اسپین کو کہ آنے والے وقت میں پراپرٹیز کا مزید مسئلہ بڑھ سکتا ہے. اور انہوں نے یہ بھی خبردار کیا کہ بہت زیادہ الکلیر یعنی کہ رینٹ بڑھ سکتا ہے اور بہت زیادہ قیمتیں بڑھ سکتی ہیں. اس پہ انہوں نے کہا ہے چند ایک چیزیں حکومت کو فوراً ایکشن لینے کی ضرورت ہے، جس میں Airbnb، Booking.com اور وہ غیر ملکی جو کہ باہر سے آ کے یہاں پہ رہتے نہیں ہیں، یہاں پہ آ کے پراپرٹی میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں، یا وہ بڑے بڑے فائنینشیل ادارے جو کہ دوسری امیر کنٹریوں سے یہاں پہ آگے پراپرٹی میں انویسٹ کرتے ہیں، اور پراپرٹیز کو بعد میں Airbnb، Booking.com پہ چڑھا کے وہاں پہ ارننگ کرتے ہیں. تو اس طرح کی ایکٹیویٹیز سے انہوں نے کہا ہے کہ پراپرٹی جو اسپین کی بہت زیادہ مہنگی ہوتی جا رہی ہے. یہ صرف ابھی اسپین کا مسئلہ نہیں ہے، جو تازہ ترین پرتگال کی رپورٹ سامنے آئی ہے اس میں بھی یہی ہے کہ جو آج سے 2 سال پہلے قیمتیں تھی پرتگال میں، وہ اب ڈبل ہو چکی ہیں. یعنی کہ اگر وہی گھر 1 لاکھ یورو کا پہلے تھا، اب وہ 2 لاکھ یورو کا مل رہا ہے. یہ ساری وہ رپورٹس ہیں جو کہ آنے والے وقت میں مزید اس پہ جو ہے وہ خطرناک قسم کی خبریں آ سکتی ہیں. ابھی ریسنٹلی جو بڑے شہروں میں جو اس وقت رینٹ کی کنڈیشن ہے، لوگ احتجاج کر رہے ہیں، جو ابھی ریسنٹلی بڑے بڑے احتجاج ہوئے ہیں بارسلونا میں، میڈرڈ میں، ویلنسیا میں، سبیا میں، بلباؤ میں، بڑے شہروں میں، تو اس طرح کی سچویشن آنے والے وقت میں مزید بڑھ سکتی ہے. اب دیکھتے ہیں حکومت ان رپورٹس پہ کیا عمل کرتی ہے. بہرحال عوام کو بھی کچھ نہ کچھ اس کے بارے میں فیوچر میں سوچ کے اپنی پلاننگ لازمی طور پہ کر لینی چاہیے، کیونکہ آنے والے سال، 2 سال، 3 سال میں مزید حالات ریزیڈنشل معاملے میں خراب ہو سکتے ہیں. اب دوستوں بات کریں گے 3000 یورو پینشن. کون سا ایسا پروفیشن ہے اسپین میں جن کے لوگ جو ہیں وہ وہاں کام کرنے کے بعد اب وہ پینشن اتنی لے رہے ہیں. ابھی نارملی جو پینشن ہے اس پروفیشن کی وہ 3000، 3400، 3200، 2800 یہ یورو وہ لے رہے ہیں. یہاں پہ ایک چیز آپ نے لازمی طور پہ یاد رکھنی ہے کہ اگر آپ نے 100% میکسیمم پینشن لینی ہے تو اس کے لیے کم سے کم کا 35 سال سے زیادہ آپ کا سیگوریتا سوشل پے ہونا چاہیے. آپ کی جو عمر ہے وہ 65 سے زیادہ ہونی چاہیے. اس کے بعد ہی آپ اتنی پینشن لے سکیں گے اگر آپ اس پروفیشن میں کام کریں گے، ادروائز آپ کی پینشن کم ہوگی. جو لوگ لے رہے ہیں وہ اس پروفیشن میں اس وجہ سے لے رہے ہیں کہ یہ پروفیشن جو ہے یہ صحت کے معاملے میں، سیکورٹی کے معاملے میں کافی زیادہ ڈینجرس ہے، جس کی وجہ سے اس کی اتنی زیادہ پینشن ہے. اور یہ ہے کول مائننگ کا ورک، یعنی کہ کوئلے کی کانوں میں کام کرنے والے جو لوگ ہیں، جو مزدور ہیں، جو وہاں پہ پروفیشنلز ہیں، وہ اتنی زیادہ پینشن لیتے ہیں جب وہ ریٹائرڈ ہو جاتے ہیں.
تو اس وجہ سے اس پروفیشن کے جو زیادہ تر لوگ ہیں وہ دور دراز ایریاز میں کام کرتے ہیں، اس وجہ سے بھی، اور دوسرا خاص طور پہ سیکورٹی اور صحت کے معاملات کی وجہ سے یہ پینشن زیادہ ملتی ہے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم انفارمیشن، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔